السلام علیکم۔ گاجر کا رس دنیا کے بہت سے حصوں میں، خاص طور پر جنوبی ایشیا میں، ایک مقبول اور صحت بخش مشروب ہے۔ گاجر کا جوس وٹامنز، معدنیات اور اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہوتا ہے، جو اسے مجموعی صحت اور تندرستی کے لیے بہترین انتخاب ہے۔ گاجر کا جوس پینے کے چند ممکنہ فوائد یہ ہیں۔ نمبر ایک، گاجر کے جوس میں وٹامن اے کی مقدار زیادہ ہوتی ہے، جو صحت مند بینائی، مدافعتی افعال اور جلد کی صحت کے لیے ضروری ہے۔ نمبر دو، گاجر کے جوس میں سوزش کی خصوصیات ہوتی ہیں، جو جسم میں سوزش اور درد کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہیں۔ نمبر تین، جوس میں فائبر اور دیگر غذائی اجزاء ہوتے ہیں، جو صحت مند ہاضمہ کو فروغ دینے اور قبض کو روکنے میں مدد کر سکتے ہیں۔ نمبر چار، بعض کینسروں جیسے بڑی آنت، پھیپھڑوں اور چھاتی کے کینسر کے خطرے کو کم کرنے میں مدد کر سکتے ہیں۔ نمبر پانچ، تناؤ کو کم کرنے میں مدد مل سکتی ہے۔ گاجر کے جوس میں ایسے مرکبات ہوتے ہیں جو اضطراب اور تناؤ کی سطح کو کم کرنے میں مدد کر سکتے ہیں۔